السلام علیکم ناظرین ہمارے سریا سجاگ نیوز بن نیا آیا وزیر ہن خیبر ما خبر شامل کیو تھا آصف علی ملا جی خیبر شہر میں سیاسی سماجی اگوانن پارا عمر جلیل کے خلاف احتجاج کیو ہو تفصیل موجب خیبر شہر میں عرفان شوق آصف ملا ابراہیم شوق کے اگوانی میں احتجاج کیو ہو جے میں اگوان جو چونو تک کچھ دی کا سوشل میڈیا تے ایک ویڈیو وائرل تھی ائی جے میں عمر جلیل اللہ پاک کے شان میں گستاخی کرے سمورے دنیا کے مسلمانن جی دل آزاری کرن جی ناکام کوشش کی ائی ان افسانے میں عمر جلیل اللہ پاک جے خدائی جو مذاق اڑایو ہے جن جی اسا پر زور مذمت کریو تھا ائی سندھ حکومت کا مطالبہ کیو تھا تے ان فتنے کے روکیو ونجے ائی عمر جلیل کے خلاف سخت کا سخت ایکشن کھیو ونجے نو موقع تے سردار اکرم بلوچ عبد الشکور شوق عبد الہی شوق سجاد شوق غلام حیدر بچو محمد یعقوب شوق جمو خان پٹھانی بیا شہری پر موجود ہوا سجاگ نیوز 1 میں فی الحال اترو ہی ودی خبر نی اپڈیٹس لائے دسندا رہو سجاگ نیوز 1 عمر جلیل کے خلاف ہے اساں ان تے مذمت کیوں تھا اساں آئی جی سندھ کے سید مراد علی شاہ کے اپیل تھا کیوں تے ان کے جلد سے جلد گرفتار کیا وے اساں مطالبہ ریکارڈ کیا وے